السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. آج سے شیخ ابن باز رحمہ اللہ کی کتاب الدروس المهمہ لعامة الأمة، اس پہ درس شروع ہوگا. اس کتاب کا مطلب یہ ہے کہ اہم ترین اسباق عام افراد کے لیے، یعنی کہ وہ اہم ترین چیزیں جو عام لوگوں کو بھی معلوم ہونی چاہیے، شیخ نے ان چیزوں کو اس کتاب میں جمع کر دیا ہے. تو شیخ کا نام کیا؟ شیخ ابن باز، سعودی عرب کے بہت بڑے مفتی، اور تقریباً کوئی 20 سال پہلے فوت ہوئے ہیں. نابینا تھے لیکن دین کے لیے ان کی کوششیں بہت ہی شاندار قسم کی ہیں. کافی سارے ان کے فتاوی ہیں، کافی ساری ان کی کتب ہیں، اور پھر وہ اخلاق کے لحاظ سے پورے سعودی عرب میں ایک شاندار مثال تھے. پوری دنیا کے ان علماء کلام سے ان کا رابطہ تھا جو علماء کلام صحیح عقیدے پہ تھے. تو یہ کتاب ان کی اہم ترین کتابوں میں سے ایک ہے. یہ مسجدوں میں پڑھائی جاتی ہے عربی زبان میں. میں نے چاہا کہ یہ کتاب ہمارے اردو بولنے والے بھائیوں کے سامنے بھی رکھنی چاہیے. تو اس کتاب کے مقدمے میں شیخ فرماتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین، کہ تمام تعریفیں اس اللہ تعالی کے لیے جو تمام جہانوں کا رب ہے، پالنے والا ہے، سب کا خالق مالک اور رازق ہے. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے. پھر کہتے ہیں والعاقبۃ للمتقین، اور اچھا انجام بالآخر کن کے لیے ہوتا ہے؟ متقین کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے. یعنی کہ پرہیزگار جو ہیں، متقی لوگ جو ہیں، ہو سکتا ہے کہ ابتدائی طور پہ ان پہ آزمائشیں آئیں، ان پہ مصیبتیں آئیں، جیسا کہ صحابہ اکرام پہ آئی تھی، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ آئی تھی. جناب بلال کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا، لیکن بالآخر اچھا انجام کن کا ہوتا ہے؟ متقین کا ہوتا ہے، پرہیزگاروں کا ہوتا ہے. برے لوگوں کا انجام اچھا نہیں ہوتا. فرعون کا انجام آپ دنیا میں دیکھ لیں، کیا ہوا؟ کیا ہوا میرے بھائیوں؟ سمندر میں غرق ہوا، اور ایسا غرق ہوا کہ غرق ہوتے ہوئے کہہ رہا تھا، آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل وانا من المسلمین، کہ میں اس اللہ پہ ایمان لایا جس اللہ پہ بنی اسرائیل کا ایمان ہے، اور میں آج سے مسلمان ہوں. رب ہونے کا دعویٰ کرنے والا آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں کیا ہوں؟ مسلمان ہوں. جواب آیا کہ اب مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہو، وقد عصیت قبل، تمہاری پوری زندگی اللہ کی نافرمانیوں میں گزری ہے، وکنت من المفسدین، اور تم بہت بڑا فسادی تھا، اب تمہارے لیے کوئی نجات کی راہ نہیں ہے. تو اچھا انجام کن کا ہوتا ہے میرے بھائیوں؟ متقین کا. جب فوت ہو رہے ہوتے ہیں تو ان کی روح کو قبض کرنے کے لیے کون سے فرشتے آتے ہیں؟ وہ فرشتے جن کے چہرے نورانی ہوتے ہیں، سورج کی طرح چمک رہے ہوتے ہیں، جو روح کو قبض کرنے کے لیے کفن لے کر آتے ہیں، جنت کا کفن ہوتا ہے، اور اس کے دائیں بائیں بیٹھ جاتے ہیں. پھر موت کا فرشتہ آتا ہے، اور وہ بھی بڑے پیار و محبت سے کہتا ہے اس کی روح کو مخاطب کرتے ہوئے کہ نکل، اللہ کی رحمت تیری منتظر ہے، اللہ کی رضا تیری منتظر ہے، اللہ کی مغفرت تیری منتظر ہے.
قبر میں بھی زندگی آسان اور آخرت میں بھی زندگی آسان، لیکن اس کے برعکس جو اللہ کے نافرمان ہیں، جو فاسق و فاجر لوگ ہیں، جو کافر قسم کے لوگ ہیں، وہ دنیا میں جتنی بھی عیاشیاں کر لیں انجام ان کا اچھا نہیں ہوگا. ان کے لیے جب فرشتے آتے ہیں تو وہ فرشتے آتے ہیں جن کے چہرے سیاہ ہوتے ہیں، اور وہ جہنم کا کفن لے کر آتے ہیں، جہنم کے کفن میں اس کی روح کو ڈالتے ہیں، اور اس کی روح جب اوپر جاتی ہے آسمان کے دروازے نہیں کھلتے، اوپر سے اس کی روح کو نیچے پھینک دیا جاتا ہے. یہ آپ سب کی نگاہ کدھر ہے بھائی، کیا ہو رہا ہے؟ میں آپ سب کو دیکھ رہا ہوں، آپ پتہ نہیں کس کو دیکھ رہے ہیں. ایسا تو نہیں کرتے، دین کا درس ہو رہا ہے میرے بھائی. یہ دنیاوی چیزیں چلتی رہتی ہیں، کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے. تو بہرحال اس کی روح کو اوپر سے پھینک دیا جاتا ہے، اور آسمان کے فرشتے، آسمان و زمین کے مابین جتنے فرشتے ہیں، سب سوال کر رہے ہوتے ہیں یہ گندی روح کس کی ہے، اتنی بدبو آ رہی کس کی یہ روح ہے. دنیا میں ہی برا انجام، اور پھر قبر کا عذاب، پھر جہنم کا عذاب. لیکن اچھا انجام کن کے لیے ہے؟ متقین کے لیے ہے، پرہیزگاروں کے لیے ہے. آپ دنیا کی ایک مثال لے لیں، 5 سال کے بچے کو اسکول میں بڑی محنت کرنا پڑتی ہے، لیکن جو محنت سے پڑھتا ہے لاغے نہ کرے، 10 سال 15 سال کی تعلیمی زندگی اچھے طریقے سے گزارے، آخر میں آرام پائے گا، کوئی اچھی نوکری دنیا کی مل جائے گی، دنیاوی لحاظ سے اسے آرام مل جائے گا. لیکن جو بچہ بچپنے میں محنت نہ کرے، سویا رہے، کھیل کود میں وقت گزار دے، پڑھائی پہ توجہ نہ دے، اس کی آخری زندگی محنت مزدوری میں گزرے گی، دھوم میں گزرے گی. یہ چھوٹی سی مثال ہے، جبکہ یہ دنیا آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے. تو میرے بھائیو، اس لیے اس دنیا میں محنت کر لی جائے. یہ روزہ رکھنا، فجر سے لے کے مغرب تک بھوکا رہنا، پیاسا رہنا، اور پھر روزہ، اپنی آنکھوں کو بھی رکھوانا، اپنے کانوں کو بھی رکھوانا، آنکھوں سے کوئی حرام چیز نہ دیکھنا، کانوں سے کوئی حرام چیز نہ سننا، زبان سے کوئی غلط جملہ ادا نہ کرنا، یہ پابندیاں ہیں، یقیناً پابندیاں ہیں. جبکہ آپ کے مقابلے میں لوگ عیاشیاں کر رہے ہیں، کوئی فلمیں دیکھ رہا ہے، کوئی ڈرامے دیکھ رہا ہے، دن کے ٹائم دھوپ ہے، گرمی ہے، لوگ ٹھنڈا ٹھنڈا پانی پی رہے ہیں، اور آپ صبر کر رہے ہیں. لیکن اس کا پھل روزے آخرت میں ملے گا، جب اللہ سے ملاقات ہوگی تب ملے گا، جب آواز آئے گی کہاں ہے روزے دار، این الصائمون، جنت کا یہ دروازہ، ریان دروازہ، ریان گیٹ منتظر ہے روزے داروں کے لیے. یہاں سے صرف روزے دار داخل ہو سکیں گے، کوئی اور داخل نہیں ہو سکے گا. تو میرے بھائیو، جتنی بھی چیزیں حرام ہیں، ممنوع ہیں، ان سے دور رہیے، تقوی کا مظاہرہ کیجئے، پرہیزگار بن جائیے. آنکھوں کا پرہیز، کانوں کا پرہیز، ہاتھوں کا پرہیز، پاؤں کا پرہیز، والعاقبۃ للمتقین. کتاب کے مؤلف کہہ رہے ہیں، شیخ ابن باز کہہ رہے ہیں، اچھا انجام کن کے لیے ہے؟ پرہیزگاروں کے لیے ہے. اور یہی اللہ کے ولی ہیں، پرہیزگار متقی لوگ جو ہیں یہی اللہ کے ولی ہیں. اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. لوگ سمجھتے ہیں کہ ولی وہ ہوتا ہے جو شوبتے دکھائے، جو غیب کے دعوے کرے. غیب کے دعوی کرنے والا ولی ہو سکتا ہے، لیکن رحمان کا نہیں، شیطان کا. کیونکہ اللہ نے بتا دیا کہ غیب جاننے والا ایک اللہ ہے، جو دنیا میں یہ دعویٰ کرے کہ میں غیب کی باتیں بتا سکتا ہوں، وہ خود اعلان کر رہا ہے کہ میں شیطان ہوں، شیطانوں کا ساتھی ہوں. چاہے اس نے داڑھی رکھی ہو، چاہے کسی مسجد میں بیٹھتا ہو، اس کا یہ دعویٰ کر دینا کہ میں غیب کی باتیں جانتا ہوں، وہ آپ کو بتا رہا ہے کہ اگر تم میں عقل ہے تو سمجھ جاؤ میں شیطان ہوں. لیکن اللہ کے جو ولی ہیں وہ کیا ہے، الذین آمنوا، جو اللہ پہ ایمان لائے، اللہ کے رسولوں پہ ایمان لائے، اللہ کے فرشتوں پہ ایمان لائے، اللہ کی کتابوں پہ ایمان لائے، آخر پہ ایمان لائے.
وکان یتقون جو متقی اور پرہیزگار بن کر رہے، گناہوں سے دور رہے، زنا سے دور رہے، سود سے دور رہے، جوئے سے دور رہے، شراب سے دور رہے، نشے سے دور رہے، غیر عورتوں کو دیکھنے سے دور رہے، گانے سننے سے دور رہے، گندی تصویریں دیکھنے سے دور رہے، گندی فلمیں دیکھنے سے دور رہے، گندے ڈرامے دیکھنے سے دور رہے۔ متقی پرہیزگار، ان کے لیے ہے اچھا انجام۔ اس کے بعد کتاب کے مؤلف کہتے ہیں وصلی اللہ وسلم علی عبدہ ورسولہ، نبینا محمد کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی رحمتیں نازل ہوں، اللہ کی طرف سے سلامتی نازل ہو، کس پہ؟ علی عبدہ، اللہ کے بندے پہ۔ کون سے بندے؟ جناب محمد۔ اس امت میں سے صحیح بندے تو ایک ہی ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم بندے ہیں لیکن ناقص بندے ہیں، ہم نے بندہ ہونے کا حق ادا نہیں کیا۔ جس شخصیت نے بندہ بن کر دکھایا وہ ہے جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بندہ کامل۔ یہ بندہ بننا کوئی چھوٹا اعزاز نہیں ہے۔ کئی بچارے جو حقیقت میں علم سے دور ہیں، جن کی زندگی قصے کہانیوں میں گزری ہے، خوابوں میں گزری ہے، چلوں میں گزری ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کو اللہ کا بندہ کہہ کے شاید توہین کر رہے ہیں۔ یہ نہیں جانتے کہ اللہ کا بندہ بننا کتنا بڑا اعزاز ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جن جن مقامات پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو تعریف کے انداز میں ذکر کیا ہے، وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے آپ کا نام بندہ لیا ہے۔ معراج کو چھوٹا واقعہ نہیں ہے، معراج چھوٹا واقعہ کہ بڑا واقعہ ہے؟ رات کے ایک معمولی سے حصے میں ساتوں آسمانوں پہ لے جانا، اللہ کا کلام اللہ کی آواز میں سننا، بیت المقدس میں جانا اور تمام انبیاء کلام علیہ الصلوۃ والسلام کا امام بننا، یہ کوئی چھوٹا اعزاز نہیں ہے۔ اور یہاں پہ اللہ نے آپ کو کیا لقب دیا ہے؟ سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سیر کروائی رات کے تھوڑے سے حصے میں، بندے کو۔ تو اس لیے بندہ بننا کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ لوگ کیا کہیں گے؟ سرکار، سرکار کہہ کے سمجھیں گے کہ شاید ہم آپ کی شان بڑھا رہے ہیں۔ سرکار ہونا کون سی شان ہے بھائی؟ سرکاریں تو بڑی پھر رہی ہیں، بڑے دنیا کے بادشاہ ہیں، ایک آیا وہ آیا یہ گیا، یہ کون سا اعزاز ہے؟ اعزاز یہ ہے کہ آپ اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے نبی ہیں، یہ اعزاز ہے۔ اور لوگوں نے اللہ کا دیا وہ لقب چھوڑ کر، نبی لقب اللہ نے دیا یہ چھوڑ کر، رسول لقب اللہ نے دیا یہ چھوڑ کر، بندے ہیں آپ یہ لقب اللہ نے دیا چھوڑ کر کیا کہہ رہے ہیں؟ سرکار ہیں۔ اور سمجھتے ہیں وہ، یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بہت بڑی شان بیان کر رہے ہیں، جبکہ آپ کی شان ان القاب میں ہے۔ جو القاب آپ کو کس نے دیے؟ اللہ نے دیے۔ تو کتاب کے مؤلف کہہ رہے ہیں اللہ کی رحمتیں ہو، اللہ کی سلامتی ہو، اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول جناب محمد پہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ کی آل پہ رحمتیں نازل ہوں، سلامتی نازل ہوں، واصحابہ اور آپ کے ساتھیوں پہ، صحابہ کرام پہ اجمعین، جتنے بھی آپ کے صحابہ کرام ہیں سب پہ اللہ کی رحمتیں اور اللہ کی طرف سے سلامتی نازل ہو۔ تو آپ، کل ہم نے ایک کتاب کا اختتام کیا، یاد ہے کیا نام تھا؟ کشف شبہات۔ اس کی انتہا کس سے ہوئی تھی؟ نبی علیہ السلام کے اوپر درود پڑھنے سے۔ اور آج نئی کتاب کا آغاز ہو رہا ہے تو وہ بھی آپ پہ درود پڑھنے سے۔ تو یہ درود پڑھتے ہیں، بار بار پڑھتے ہیں، بار بار پڑھنے کے بارے میں کہتے ہیں، اس کی ترغیب دیتے ہیں۔ صرف یہ ہے کہ درود کے معاملے میں جو اردو بولنے والے بھائیوں نے بتیں نکال لی ہیں ان سے روکتے ہیں۔ اما بعد، کہتے ہیں کہ اللہ کی حمد و ثنا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل اور آپ کے صحابہ کرام پہ درود و سلام پڑھنے کے بعد، وہادہ کلمات، یہ چند کلمات ہیں، مختصر سے کلمات ہیں، فی بیان بعض ما یجب ان یعرفہ العامۃ عن دین الاسلام۔ کتاب کے مؤلف کہہ رہے ہیں کہ یہ چند الفاظ میں نے لکھے ہیں ان لوگوں کے لیے جو عام لوگ ہیں، جو علماء نہیں ہیں، ان کے لیے میں نے لکھے ہیں، اور جو چیزیں بیان کرنے لگا ہوں یہ وہ چیزیں ہیں جن کا علم رکھنا ہر آدمی کے لیے ضروری ہے، چاہے عام ہو چاہے خاص ہو۔
سمعیتھا، کتاب کے مؤلف کہتے ہیں میں نے اپنے ان چند کلمات، ان چند الفاظ کا نام کیا رکھا ہے، الدروس المهمہ لعامۃ الامہ، کہ یہ اہم ترین اسباق ہیں ان کے لیے، عام لوگوں کے لیے. واسأل اللہ ان ينفع بها المسلمین، میں اللہ سے سوال کرتا ہوں، اللہ سے التجا کرتا ہوں، اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کلمات کے ساتھ، ان دروس کے ساتھ، ان اسباق کے ساتھ مسلمانوں کو فائدہ دے، نفع دے. وَأَن يَتَقَبَّلَهَا مِنِّي، اور میں یہ بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ میری محنت قبول کر لے. اِنَّهُ جَوَادٌ كَرِيمٌ، اللہ بڑے سخی ہیں، ان کہ اگر اللہ میری محنت قبول کر لیں تو یہ اللہ کی سخاوت ہے، میرا کوئی کمال نہیں ہے. میرے بھائیو، آپ نے جو یہ عمرہ کیا ہے 2 لاکھ میں، 2.5 لاکھ میں، یہ اللہ قبول کر لے تو یہ اللہ کا فضل ہے، اس کا کرم ہے، ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. پیسے بھی دیے ہوئے اسی کے تھے، جس جہاز پہ بیٹھ کر آئے وہ بھی اسی کی تخلیق ہے، اور جن پاؤں پہ ہم چل کر آئے وہ بھی اسی نے دیے تھے. جس عقل کے ذریعے، جس زبان کے ذریعے ہم نے حج کیا، عمرہ کیا، نمازیں پڑھی، روزے رکھے، یہ سب کچھ بھی اسی کا دیا ہوا ہے، تو کمال تو اسی کا ہوا. تو اگر یہ ہماری ٹوٹی پھوٹی محنت ہے وہ قبول کر لے. کتاب کے مؤلف کہتے ہیں میرے چند کلمات اگر اللہ قبول کر لے تو یہ اس کی سخاوت ہے، اس کا کرم ہے، اس کی مہربانی ہے. میرے بھائیوں، ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام اللہ کے کتنے بڑے نبی ہیں، اور بیت اللہ تعمیر کر رہے ہیں، اللہ کا سب سے عظیم گھر تعمیر کر رہے ہیں، اور کیا کہہ رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں میرے بھائی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اللہ کا گھر بنایا جا رہا ہے، بنانے والے 2 نبی ہیں، 2 رسول ہیں، عام لوگ نہیں ہیں، اور درخواست کیا کر رہے ہیں، یا اللہ یہ محنت قبول کر لے. تو میرے بھائی، ہم جو بھی نیک اعمال کر لیں وہ اگر اللہ قبول فرما لے تو اللہ کی مہربانی ہے. حج کرنے کے بعد حج کرنے پہ اترائے نہیں، تکبر نہ کریں، فخر نہ کریں کہ میں نے 50 حج کیے ہیں، میں نے 100 عمرے کیے ہیں، بلکہ اللہ کے سامنے گڑگڑائیں، روئیں، کہیں یا اللہ میں نے عمرے تو 100 کیے ہیں، لیکن اگر تو نے قبول نہ کیے تو میرے ہاتھ کیا آئے گا، یا اللہ تیری منت کرتا ہوں تو قبول کر لے. اور میرے بھائیو، امام ترمذی رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں جناب عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے، وہ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے یہ قرآن میں کہا ہے، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلا انہم الی ربہم راجعون. اللہ کہہ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں دیتے ہیں، جو بھی دیتے ہیں، دیتے ہوئے حالت یہ ہوتی ہے کہ دل کانپ رہے ہوتے ہیں، دلوں میں خوف ہوتا ہے، یہ کون لوگ ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں پھر بھی ڈر رہے ہیں. ہمارے ہاں تو لوگ دینے کے بعد بڑا فخر کر رہے ہوتے ہیں. تو قرآن کہہ رہا ہے کہ اللہ کے بندے ایسے ہیں جو اللہ کی راہ میں دیتے ہیں اور کانپ رہے ہوتے ہیں، ڈر رہے ہوتے ہیں. جناب عائشہ نے کہا، اللہ کے رسول، یہ کون لوگ ہیں، کیا یہ چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں، یہ زانی ہیں، بدکار ہیں، کون ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں دے کر بھی ڈر رہے ہیں؟ تو فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، عائشہ، یہ چور نہیں ہے، یہ ڈاکو نہیں ہے، یہ بدکار نہیں ہے، یہ اللہ کے نیک بندے ہیں، اللہ کی راہ میں دیتے ہیں، خوف یہ ہوتا ہے کہ کہیں اللہ ریجیکٹ نہ کر دے. میرے بھائیو، یہ روزے جو آپ رکھ رہے ہیں، یہ تراویح کی نماز جو آپ پڑھ رہے ہیں، یہ صدقہ خراج جو آپ کر رہے ہیں، یہ اعتکاف جو آپ کریں گے، یہ عمرہ جو آپ نے کیا ہے، اور یہ عمرہ جو بھی آپ نے کرنا ہے، میرے بھائیو، اللہ کی یہ بھی منت کریں کہ یا اللہ، جیسے تو نے عمرہ کرنے کی توفیق دی ہے، ایسے ہی منت قبول بھی کر لیں. امید یہی ہے کہ اللہ ہماری محنت قبول کرے گا، لیکن وہ قبول نہ کرے تو یہ اس کا انصاف ہے، کیونکہ ہماری عبادت میں کئی کمیاں ہیں، کئی کوتاہیاں ہیں. اگر وہ قبول کر لی، اس کی مہربانی ہے. اتنی کمی کوتاہی ہونے کے باوجود، ریاکاری بار بار دل میں آتی ہے اس کے باوجود، اور طریقہ ہم عبادت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بجائے اپنے اپنے مسلک کا اختیار کیے ہوئے ہیں، اپنے اپنے مولوی صاحب کا اختیار کیے ہوئے ہیں، پھر بھی اللہ قبول کر لے تو یہ اس کی رحمت ہے، اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. تو میرے بھائیو، یہ مختصر سا مقدمہ تھا جو شیخ ابن باز رحمہ اللہ نے لکھا ہے. اس کے بعد اس کتاب میں تقریباً 12 سبق ہیں. کتنے سبق ہیں؟
12 یا 14 سبق ہیں، اور کل انشاءاللہ جو پہلا سبق ہے اس کے اوپر گفتگو ہوگی. بڑی اہم کتاب ہے، مجھے امید ہے کہ اس کتاب کے اختتام تک آپ میرے ساتھ رہیں.